2 रकत बराए नमाज ईद उल अज़हा 6 जायद तकबीरात के साथ। पूरी उम्मत का अमल यह है कि 12 तकबीरात जो हैं वो जायद हैं नमाज ईद, ईद उल फित्र में, ईद उल अज़हा में, पहली में 7 और दूसरी में 5। अहले मदीना भी जो है वो 12 तकबीरात जायद पढ़ते थे। इमाम मालिक रहमहुल्लाह भी 12 तकबीरात के कायल और फाइल थे। इमाम शाफई रहमहुल्लाह भी, इमाम अहमद इब्न हंबल भी और इमाम इसहाक बिन राहवे भी। आपकी ये तकबीरात जो 6 हो गई हैं, 3 पहले 3 बाद में, इसका क्या सबूत है? कहां से दीन लिया है? आपने कसम खाई हुई है कि नबी के हर मसले की मुखालफत करनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि पहली रकत के अंदर 7 तकबीरात पढ़ी जाएंगी। यह सुनन तिरमिज़ी की 536 नंबर हदीस है कि पहली रकत के अंदर 7 तकबीरात इजाफी, इसमें तकबीर तहरीमा वाली नहीं है शामिल। दूसरी रकत के अंदर जो है वो 5 तकबीरात कही जाएंगी और उसके अंदर जो सजदे से उठने वाली तकबीर है वो शामिल नहीं। अल्फाज लिखे 7 और 5 जी अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अंदर अल्फाज लिखे हुए हैं कि अन्नन नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्बरा फिल ईदैन फिल ऊला सबअन क़ब्ल अल क़िराअह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदैन के अंदर, नमाज ईद अज़हा या फित्र दोनों के अंदर पहली रकत में 7 तकबीरात पढ़ते थे क़ब्ल अल क़िराअह, सूरत फातिहा पढ़ने से पहले, व फिल आखिरति खमसन क़ब्ल अल क़िराअह, और दूसरी रकत में 5 तकबीरात पढ़ते थे सूरत फातिहा पढ़ने से पहले। तो मेरे भाई ने जो 6 तकबीरात कहीं, 3 पहले और 3 बाद, पहली रकत में सूरत फातिहा से पहले और दूसरी रकत में किरात के बाद भी, सूरत फातिहा के बाद जो किरात की जाती है रुकू जाने से पहले, इसका सबूत किताब और सुन्नत से मेरे इल्म के मुताबिक नहीं है मौजूद। अल्लाह। तो आप अगर अपनी त्यौहार को, अपनी खुशी को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नहीं बसर करते तो आपको उसका अजर सवाब नहीं मिलेगा। मैंने तो यहां तक बात कह दी कि वो लोग के जो तकबीरात जाके ईदगाह में लाइनें बनाकर स्पीकर खोल के लगे हुए हैं, दगड़ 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 दगड़, जनाब सारे कह रहे हैं ऊंची आवाज से पढ़े, ऊंची, मैं कहता हूं उसका सबूत भी नहीं है, वो बिदअत है। सबसे पहली बात कि हमारे यहाँ कुछ गलत फहमी फैली हुई है जो मैं नाजरीन को ये बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ जो ये किताब कहा जाता है कि कुरान मजीद के बाद ये सियासत्ता, ये बुखारी जो है अब किताब है, असहल किताब बादल कुरान, ये बुखारी ही है, इसमें कोई शर्त नहीं, सबका इजमा हो गया। लेकिन सवाल ये है, क्या यही 6 किताबें? नहीं, इसके अलावा और भी अहादीस मुख्तलिफ किताबें मौजूद हैं। हमारी जो दलील है वो बेसिकली हम लेते हैं मानिउल आसार, एक बड़ी मशहूर किताब है जो कि इमाम इब्न तहवी रहमतुल्लाह ने लिखी। उन्होंने सहाबा करम खुलफा राशिदीन का और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल नकल किया, और उसमें जो है वो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला, जिनके अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरी उम्मत का सबसे बड़ा फ़क़ी है। मैं एक और दलील देता हूँ, एक और बात करता हूँ एक दूसरे एंगल से। तो खुलफा राशिदीन जो है ना, खुलफा राशिदीन के बारे में एक नस बयान करने लगा हूँ जो अल्लाह के नबी ने अपनी ज़ुबान मुबारक से फरमाई, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफा अर्राशिदीन अल महदीयीन, तुम पर लाजिम है मेरी सुन्नत और मेरे सहाबा की सुन्नत जो खुलफा राशिदीन में से हैं। देखें मिसाल के तौर पर जुमे की नमाज हम पढ़ते हैं, हमारे यहाँ जो जुमे की कितनी अज़ान है? 2 अज़ान है, इनके यहाँ 1 अज़ान है। ठीक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप जो है उस 2 को लेते हैं। किसी और मौजू पे जा रहे हैं हम, ईद पे अगर आ जाए तो इंशाअल्लाह मैं इस मौजू पर भी आपकी तसल्ली करवा दूंगा, ठीक है। और दूसरी बात ये कि अगर आप बात करते हैं ना 12 तकबीरात की, देखिए ये 12 तकबीरात इन्होंने हदीस से साबित किए भी हैं। एक और हदीस है जो कि इसी, आपके पास कौन सी किताब है? सुनन तिरमिज़ी। मैं एक अबू दाऊद की हदीस है जिसमें, चलें 6 को भी आप छोड़ दें, 12 को भी छोड़ दें, एक हदीस की किताब है जिसमें 4 तकबीरों का जिक्र है। वो कैसे कि कैफ़ कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिरु फिल अज़हा वल फित्री फ़क़ाल अबू मूसा अशरी काना युकब्बिरु अर्बअन तकबीरन, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मामूल पूछा गया अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, तो उन्होंने फरमाया, उनसे पूछा गया कितनी तकबीरें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है पढ़ा करते थे? उन्होंने कहा नमाज जनाजे की तरह 4 पढ़ा करते थे, यानी कि अला जनाइज़ी, जैसे कि जनाजे की तकबीर है। देखें एक चीज़ इख्तिलाफ होना एक अलग बात है, इसी तरह मुफ्ता भी होना अलग बात है। हम जो अहनाफ हैं वो इसी को मुफ्ता भी कौल समझते हैं और यही हमारा मामूल भी है। अच्छा, यहां पर इन्होंने जो रिवायत बयान की उसका ईद के साथ ताल्लुक नहीं है और वो सनद भी ठीक नहीं है सुनन अबी दाऊद की। अगली बात जो मैं कहने लगा हूं कि हमारे नजदीक सिर्फ सिहाए सित्ता जो है वो काबिल एहतराम नहीं, तमाम कुतुबे अहादीस वो दुनिया की किसी किताब में आ जाए तो हम कहते हैं सनद सही हो, दीन वहीं से भी लिया जा सकता है। अब जो बात मैं कह रहा हूं कि इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह फरमाते हैं वहाकदा रोविया अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इसी तरह अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से भी यही हदीस बयान की गई और इस हदीस के मुतालिक सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा भी यही हदीस बयान कर रही हैं, 12 तकबीरात, अब्दुल्लाह इब्न उमर भी 12 तकबीरात, अब्दुल्लाह बिन अमर ये भी 12 तकबीरात, और फिर इसी पर मौक़िफ़ जो है, इस पर अमल वाहुवा कौल अहलिल मदीना,
اہل مدینہ بھی جو ہے وہ 12 رکعات پڑھتے تھے، 12 تکبیرات زائد پڑھتے تھے۔ امام مالک رحمہ اللہ بھی 12 تکبیرات کے قائل اور فائل تھے۔ امام شافعی رحمہ اللہ بھی، امام احمد ابن حنبل بھی، اور امام اسحاق بن راہویہ بھی۔ یہ امت کی کریم ہے جو 12 تکبیرات، 7 تکبیرات پہلی رکعت میں اور 5 دوسری میں پڑھتی تھی۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، آج اللہ تعالیٰ اس وقت پوری دنیا کو جو ہے وہ بیت اللہ کا حج جو ہے وہ لائیو دکھانے کی الحمدللہ سعادت ملتی ہے۔ دیکھیے گا کہ وہاں پر بیت اللہ شریف کے اندر بھی 7 تکبیرات جو ہے وہ پہلی رکعت میں اور 5 دوسری رکعت میں۔ مسجد نبوی شریف میں دیکھا جائے پوری امت کا عمل جو ہے، پوری امت کا عمل یہ ہے کہ 12 تکبیرات جو ہیں وہ زائد ہیں نماز عید الفطر میں، عید الاضحیٰ میں، پہلی میں 7 اور دوسری میں 5۔ اور جو ایک منٹ، علامہ صاحب سے میرا سوال ہے، آپ سوجیٹ کو جو فالو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ایک روایت کے مطابق جو آپ نے پیش کی ہے اس کے مطابق وہ ٹھیک ہے، لیکن میرا اگلا سوال ہے، آپ وہاں جنازہ پڑھیں، جنازہ وہاں جو ہے وہ جہری نہیں ہوتا، سری ہوتا ہے، تو آپ جہری ہم کہتے ہیں سری بھی جائز ہے، ہم سے مسئلہ پوچھئے نا، ہم کہتے ہیں سری بھی جائز ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اگر کوئی سری پڑھتا ہے تو ہم اسے بدعت نہیں کہیں گے، اگر کوئی جاری پڑھتا ہے تو یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ ہم سے دلیل لیں گے، ہم انشاءاللہ آپ کو دلیل دینے کے پابند ہیں۔ میں قربان بڑا پن ہے ماشاءاللہ۔ یہ ابو داؤد کی جو روایت ہے جس کی جو ہے 1153 کہتے ہیں، حذیفہ بن یمان جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے خود فرمایا صاحب رسول النبی، وہ انہوں نے اس بات کی تصدیق کی، انہوں نے فرمایا فقال حذیفہ الصدقہ، یعنی کہ جو میں بات کر رہا ہوں جو ابو داؤد کی جو ہے جن کو یہ ضعیف کہہ رہے ہیں۔ اچھا، آپ اس پہ عمل کرتے ہیں؟ 4 تکبیرات کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کے بندے آپ 4 کو بیان کر رہے ہیں اور 4 کے اوپر آپ عمل بھی نہیں کرتے۔ میں قربان دوں، نہ 4 پہ کرتا ہوں نہ 7 پہ کرتا ہوں، جو ہم نے امام ابن طحاوی سے جو روایت نکل کی ہے ہم اس کے مطابق آئیے امام صاحب سے پھر پوچھ لیتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ اب کہتے ہیں جی 4 امام برحق ہیں، امام ابو حنیفہ آپ کہتے ہیں 4 امام برحق ہیں، سارے امام برحق ہیں، سارے کہتے ہیں، آپ کہتے ہیں 4 امام برحق ہیں۔ میں بابانگے میں امام یہ دیکھیے گا، امام مالک 12 پڑھ رہے ہیں، حق ہیں یا نہیں ہیں؟ بالکل حق ہے۔ امام شافعی 12 پڑھ رہے ہیں، حق ہیں یا نہیں ہیں؟ امام احمد ابن حنبل، تو بھائی ایک طرف ساری دنیا ہے اور ایک طرف آپ علیحدہ سے جو ہے وہ اپنی۔ میں الحمدللہ یہ بات بڑے فخر سے کہہ رہا ہوں، میں نے الحمدللہ اہل حدیث مکتب فکر کے پیچھے بھی بابانگی نماز عید پڑھی ہے، 12 پڑھی ہے الحمدللہ۔ امام کو فالو کریں گے آپ چاہے سعودیہ میں ہو، چاہے آپ شافعی کا فالو کریں۔ میں امام کہتا ہوں آپ امام سمندر میں جائیں، سمندری علاقے میں امام شافعی کو زیادہ وہ کرتے ہیں، میں امام وہاں پہ جاؤں گا، میں بے شک فقہ حنفی کے مطابق رفع دین نہیں کروں گا، میں تحت السرہ باندھوں گا، لیکن میں امام کو فالو کروں گا۔ امام نے اگر 12 کیے ہیں، اگر میں بالکل پڑھوں گا۔ امام مالک، امام شافعی، امام حنبل جتنے بھی ہیں، اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، ٹھیک ہے نا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں بالکل صحیح، وہ آپ نے وضاحت فرما دی۔ دیکھیں ایک روایت میں 4 بھی آتی ہے، 6 بھی آتی ہے، اور آپ نے ہمارا 4 پہ بھی نہیں ہے۔ علامہ صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی، ہمارا 4 پہ بھی عمل نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ میں اگر ان کے پیچھے پڑھوں گا تو میں حضرت اپنے وہ نماز میں رفع الیدین تو ویسے تو آپ کہتے ہیں منسوخ ہو گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں، میں یہ بات چیلنج کر کے کہتا ہوں، ہمارے حنفیوں کی نماز، کوئی نماز ایسی ہے جو رفع دین سے شروع نہ ہوتی ہو۔ شروع ہوتی ہے نا، آگے جا کے تکلیف ہو جاتی ہے کہ آپ کرتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے؟ شروع والی پہ اختلاف نہیں ہے، آگے کیوں اختلاف کرتے ہیں؟ دیکھیں وہ ہمارے ہاں، دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں نا، آنے والی زندگی، ہر لمحہ، ہر آن، ہر گھڑی پہلے سے زیادہ جو ہے وہ تقویٰ للہیت میں۔ آپ نے نماز رفع دین کے ساتھ بھی پڑھی ہے، رفع دین کے بغیر پڑھی ہے، بغیر پڑھی کا ثبوت آپ دیں گے، پڑھی کا آپ مان رہے ہیں۔ آخری زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عبداللہ ابن مسعود، جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی ساری حدیثیں 80 میں چیلنج کر کے کہتا ہوں، ساری، میں کہتا ہوں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، انہوں نے ایک دلیل پوچھی تھی، میں آپ کو یہ بات کرتا ہوں، ایک ضعیف حدیث بھی آ جائے نا، ایک ضعیف حدیث ہے جس میں کوئی سکم ہو، کوئی راوی کا انقطاع ہو، کوئی بھی ضعف ہو جائے، کوئی بھی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے 1000 نہیں کروڑ اجتہاد سے وہ ضعیف حدیث قابل قبول ہے۔ تو یہاں تو میں صحیح حدیث پیش کر رہا ہوں نا، دیکھیں میں تو صحیح حدیث پیش کر رہا ہوں، آپ تو ضعیف کی بات۔ حدیث جو دیکھیں، حدیث کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں، جو آپ اہل تشیع ہیں وہ کچھ ہماری کچھ حدیثوں کو مانتے نہیں ہیں، دیکھیں حدیثوں کو بھی اصول ہوتے ہیں، حضور سے اصولیین نے جو چیزیں وجہ کی ہے، اصل میں چیز ہوتی ہے فقاہت، فقی، جو محدث سے زیادہ جو اعلیٰ درجہ رکھتا ہے نا، وہ اللہ کے نبی نے کیا دعا دی تھی؟ اللہم فقہہ فی الدین، عبداللہ ابن مسعود کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن سے زیادہ تر جو روایت آئی ہیں وہ عبداللہ ابن مسعود سے آئی ہیں، اور عبداللہ ابن مسعود فقیہ تھے، مجتہد مطلق تھے۔ تو دیکھیں اس میں صحابہ کرام بالکل صحیح، ہم کہتے ہیں صحابہ سارے کے سارے فقیہ، علامہ صاحب کوئی محدث تھا، کوئی فقیہ تھا، صحابہ سارے کے سارے فقیہ تھے۔ جس نے 6 پڑھی اس کی بھی نماز عید ہوگی، جس نے 12 پڑھی اس کی بھی نماز عید ہو جائے گی انشاءاللہ۔